तो जो कमगर कबूतर है जानवन, हाँ जी। क्योंकि आपने जो बात जो शनाख्त आप बताते हैं वो कोई नहीं बताता, ये बात पक्की है, ठीक है। आपके बाद अगर खुद थोड़ा सा आपकी नकल करता है तो वो मैं हूँ जी। ठीक है। तो जो कमगर कबूतर है, जानवन कमगर कबूतर, वो किस रिंग के मालिक थे कि उनमें रिंग थे ही नहीं? उनमें रिंग नहीं थी, उनकी जमीन सफेद थी और उनकी आंख भी बिल्कुल सुर्ख मतलब नहीं थी। ऑरेंज लाल आंख थी। मेरे पास एक है, मैं आपको दिखाता हूँ। उनकी चोंच के मतलब बताएं, क्योंकि आजकल जो कमगर चल रहे हैं उनमें रामपुरियों और फिरोजपुरियों का टच नजर आता है। नदीम भाई, जहाँ पे कमगर में रामपुरी आएगा ना, वो काला स्याह पर देगा, जाग पर देगा, और जहाँ पे जाग पर आ जाएगा समझे कमगर है ही नहीं। वो मतलब ये जो कमगरों का जाती सब्ज रंग है, ये सुनहरा है, चमकीला है, भड़कीला, चमकीला सा। ये टैडियों से भी थोड़ा फीका है और खैर रामपुरी तो थर्ड दर्जे पे चले जाते हैं ना, काला जाग उनका होता है। हाँ जी। और इनकी जो दुम्मे हैं, दुम के लास्ट पे वो बंद जो होता है, बंद लाजमी होता है, बंद होता है। और कमगरों के ऊपर क्या परों के ऊपर भी बंद आता है? हाँ जी, आते हैं, बाज के आते हैं, बाज के नहीं आते। कमगर जो हैं ये अपना, इनके जो बंद के बारे में आप बात कर रहे हैं, जो मिस्सों से चले होंगे या जालदारों से चले होंगे वो लाजमी लेके आएंगे, या नीलों से चले होंगे वो बेशक बाद में लेके आए या शुरू में लेके आए, लेकिन लेके आएंगे। ठीक हो गया, यानी कि बंद जो है ना वो जो पुराने जाग कबूतर हैं उनमें से थे? नहीं, नीलों में भी बंद थे। नीलों में बंद। ठीक। इनकी चोंच के मतलब हमें बताएं। चोंच छोटी और जबड़े से चौड़ी। कलर बताएं हमें। कलर जो है ना, ये मोमी नोक के करीब थी, काली थी क्या? मोमी नोक थी, यही मैं सुनना चाह रहा था। और दोस्तों ये बात ज़हन में रखिएगा, आजकल जो काले नोक वाले कबूतर आ रहे हैं ना, वो कमगर नहीं होते। नहीं, मियाँ साहब के जो कबूतर है। सर जी, मियाँ साहब की बात नहीं, हम नहीं कर रहे। मैं इस वक्त मियाँ साहब वाले कबूतरों की बात नहीं कर रहे, क्योंकि मियाँ साहब वाले कबूतरों ने आपने ये पहले बता दिया कि उनमें टेडी क्रॉस है। हाँ जी, उनमें टेडी क्रॉस, वो टेडी की वजह से काली आएगी। बिल्कुल। ये हम किसी भी फर्द को इस वक्त जो है ना वो डिस्कस नहीं कर रहे, हम कबूतर को डिस्कस। अच्छा, इनका पर बताएं हमें, पर कैसा होता है अबीब भाई? अच्छा, इसमें नदीम भाई, इसमें तीन तरह के पर आते हैं, लेकिन मैंने जो आज तक कमगरों में पर नहीं ना देखा, वो ये नहीं मैंने देखा कि इनके आखिरी 4 पर बराबर हों इस तरह। ये सियालकोटियों में होता है, कमगरों में नहीं होता। इनमें जो सबसे सुपीरियर पर है वो 8वां और 10वां बराबर और 9वां थोड़ा सा लंबा, ठीक है। एक इनमें ये आता है, एक कबूतर इनमें ये एक पर इनमें ये आता है कि उसकी नोक होती है बकायदा। तीसरा पर जो है, तीसरा पर ये 10वां लंबा, 9वां छोटा, 8वां उससे छोटा। लेकिन मेरे नज़दीक ये जब 10वां लंबा हो जाता है और 9वां छोटा हो जाता है, 8वां उससे छोटा, मेरे नज़दीक ये इन ब्रीडिंग की निशानी है। अभी भाई मैं ना अक्सर ये बात करता हूँ, 10वां पर मुझे ऐसे लगता है जैसे किसी ने छुरी मार दी अगर पर बड़ा हो। क्या मैं इस मामले में ठीक हूँ कि गलत हूँ? 10वां पर बड़ा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? 10वां पर जिसका बड़ा होता है ना, अगर तो आपका उसके बगैर गुजारा नहीं है ना, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन मैंने उनको पर्सनली उड़ा के देखा कबूतर, ये बिल्कुल गोल गेड़ी में उड़ते हैं, इस तरह जाके बंद हो। वो फैक्टर भी भाई उसका साथ थोड़ा सा चेंज हो जाएगा ना। अब मैं बात करूं सिर्फ 10वें पर की, जो 10वां पर होता है बड़ा, मैं उसे खामी कहता हूँ, आप क्या कहते हैं? जो कहते हैं मैंने आपको पहले बताया, इन ब्रीडिंग है, इन ब्रीडिंग का। ठीक हो गया। अच्छा, कबूतर के परों की तेजी किस जगह पे होती है? ये जो शोल्डर है ना, ये शोल्डर की हड्डी, ये जितनी छोटी होगी कबूतर तेज पर मारेगा। ये मतलब ये मेरा भी तजर्बा है, और गोरा भी ये कहता है कि ये जो है ना, ये शोल्डर जो है ये वाला, ये जितना छोटा होगा कबूतर तेज पर मारेगा। अगर पर लंबा होगा तो तेजी में कोई फर्क पड़ेगा? पर लंबा होगा तो तेजी में नहीं, फिर वो स्लो फिरेगा। बिल्कुल ठीक। अच्छा अभी भाई, उसके अलावा आजकल आपने जो है ना वो मियाँ साहब के भी बड़े इंटरव्यू किए, इम्तियाज चेयरमैन साहब आपके उस्ताद हैं, उनके साथ भी बड़ा वक्त गुजरा। को ऐसी ब्लड लाइन आपके सामने आई हो
کہ حسرت ہو کہ یہ میرے پاس ہو؟ کوئی ایسی بلڈ لائن جس کو آپ نے حسرت کی ہو اور اس کی وجہ بھی آپ نے ہمیں بتا دی، ندیم خواہش کی ہو جسے ندیم بھائی کمگر کبوتر جو ہے نا، یہ ایک ایسی لسٹ ہے میرے اندر، اور یا جنون کہہ لیں، یہ میرے اندر سے ختم ہوتی نہیں ہے. میں اگر کسی جگہ پہ کوئی اچھا کبوتر دیکھ لیتا ہوں تو اگر وہ سیل کر رہا ہو تو میں کوشش کرتا ہوں کہ میرے اگر بجٹ سے میٹ کرتا تو میں لے لوں اسی وقت. ٹھیک ہے، اگر وہ سیل نہیں کرتا تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس جیسا، اس سے ملتا جلتا کہیں نہ کہیں مجھے نظر آ جائے، اویل ہو جائے. تو یہ کمگروں کی ایک اس طرح کی میرے اندر بھوک کہہ لیں کہ وہ میری پوری نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اچھا بھائی، اس کے علاوہ میں نا اکثر دوست پوچھتے ہیں کہ آپ قصوری، یہ دوستو یہ بات ذہن میں رکھیے گا، یہ اونچ نیچ دکھانے والی بات نہیں میں کرنے لگا. میں بات یہ کرنے لگوں کہ دوست پوچھتے ہیں کہ قصوری بریڈ آپ کن کو گردانتے ہو. میں انہیں کہتا ہوں بھی میں اپنی بات کروں، آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا. کمگر، ڈب والے، ٹیڈی، رامپوری اور فیروز پوری، ان کو میں قصوری بلڈ لائن میں کاؤنٹ کرتا ہوں. تو حبیب بھائی، آپ کے ایکسپیرینس کے مطابق آج میں کچھ اپنے سوالات جو میرے اندر ہے، جو کسی سے مجھے جواب نہیں ملتا، آج ان سوالات کے جوابات بھی آپ سے لینا چاہ رہا ہوں، اور لینا لائیو چاہ رہا ہوں، تاکہ دوستوں کو پتا ہو کہ میں نے کہاں سے گین کیا. تو حبیب بھائی اس بارے میں تھوڑا سا بتائیں. میرے خیال میں لال آنکھ کے جتنے بھی کبوتر ہیں، یہ سارے کے سارے یہ دے بلونگ ٹو قصور. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو ٹیڈی ہیں، ڈیفینیٹلی یہ بھی قصور میں بنے. لیکن کچھ ایسے کبوتر ہیں جو کہ لاہور میں بھی بنے لیکن ان کا نام نہیں کوئی لیتا. میں آپ کو ایک کبوتر دکھاؤں گا ابھی. مجھے ذرا وہ بلڈ لائن کا بتا دیجیے. میں مجھ والے کبوتر مجھ والے کبوتر، مجھ والے کبوتر، یہ میروں والے. میر اصغر صاحب میرے پاس، میں آپ کو شوق کرواتا ہوں. تو یہ، لیکن وہ بات یہ ہے کہ میجورٹی کی طرف سارے لوگ چلے جاتے ہیں نا، جب چونکہ میجورٹی ادھر سے ہی ہے قصور سے، تو وہ کہتے ہیں یہ بھی میروں کے پاس یہ والے جو دونوں مجھ والے، جو ان کا بیک گراؤنڈ ہسٹری دیکھی جائے تو قصور سے ہی آئے ہوئے، قصور سے ہی آئے ہوئے. کہاں سے ہیں یہ آپ کو بھی پتا، اور میرے بھی علم ہے. اچھا حبیب بھائی، ان جو میں نے بریڈز بتائی ہیں، ان سب بریڈ میں سے جو ایکچوئل میں آپ کو اصل سوال کی طرف لے کے آنا چاہ رہا تھا، وہ یہ تھا کہ ان سب بریڈ قصوری بلڈ میں ٹاپ پوزیشن آپ کس بریڈ کو دیتے ہیں؟ اس کی خصلت، وجہ اور خوبیاں بھی بتا دیجیے. میری نظر میں ندیم بھائی، جرے کبوتروں سے جتنے بھی کبوتر چلے ہیں نا، وہ اب میں بات یہ نہیں پوچھنا چاہ رہا. اب جورے جو ہے نا، وہ بذات خود کراس کبوتر ہے، جینون نہیں ہے، یہ کنفرم ہے. ٹھیک ہے، کوئی بھی نئی بلڈ لائن ہے وہ کراس سے بنتی ہے. ہمارے پاس جو بلڈ لائن قصور کی ہیں ان میں کمگر ہے، ٹیڈی بھی نہیں کاؤنٹ کر سکتے، ڈب والوں بھی تھوڑا سا کاؤنٹ کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی کراس میں بنے، وہ آپ لوگوں نے بتایا ہوا. تو ٹاپ پوزیشن کس بلڈ لائن کو دیتے ہیں؟ اور اگلا سوال ساتھ یہ بھی شامل کر لیجئے گا، کون سی ایسی بلڈ لائن ہے جس کا قصوری ہر بلڈ لائن کے اندر، ہر نسل کے اندر پر موجود ہے؟ ابھی جو چل رہا ہے وہ الماری والوں کا ہے. ابھی جو چل رہا ہے الماری والوں کا ہے. الماری والوں کا جو میں نے اپنے بزرگوں سے سنا، ان کے کانٹے آتے ہیں لازمی، ان کا ماتھا جو ہے وہ بلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ الماری والے کبوتر لالا فضل کریم والے، ٹھیک ہے، لالا فضل کریم نے بنائے تھے. اور یہ ابھی میں نے جتنے بھی کافی کبوتر دیکھے، جہاں پہ آپ کو چھلے نظر آ جائیں گے اس کے پیچھے الماری والے، اس کے پیچھے الماری والے ہیں، جہاں پہ بلہ ماتھا نظر آ جائے گا. لیکن الماری والوں میں ایک چیز ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. الماری والوں میں اصل الماری والوں میں رنگ کوئی نہیں ہوتا، ان کی زمین سفید ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ جونسرے بچے بھی نکالتے ہیں. اب یہ بات ہوگی. اس کے علاوہ حبیب بھائی، ہم ایک چیز اور ہے، سوال کے اندر سوال نکل رہا ہے. میں یہ سوال تقریباً سوچ کے آیا تھا، لیکن آپ باتیں ایسی کر رہے ہیں کہ مجھے وہ اپنا ریویو نہیں کرنا پڑ رہا، بات کے اندر بات آ رہی. حبیب بھائی، جو قصوری بلڈ لائن ہے، صرف واحد بلڈ لائن ایسی ہے جس کی زمین سفید ہے. تو یہ سفیدی، جو آنکھ کی سفیدی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس کبوتر کی زمین سفید نہیں ہے وہ چیمپئن نہیں ہو سکتا. ہو سکتے ہیں کئی ہلکے پھلکے موسم میں اڑا، جس کی زمین سفید نہیں، میں نہیں سمجھتا وہ جیٹ میں چیمپئن ہو سکتا ہے. تو یہ دین کن کبوتروں کی ہے؟ سفید زمین جو ہے، اگر ہم مین بلڈ لائن کی بات کریں، اگر ہم پیچھے جاتے ہیں نا، اس کے پیچھے جاتے ہیں تو پیچھے ہمیں 2 کبوتر نظر آتے ہیں.
سب سے پہلے تو ہمیں سفید آنکھ کے فروزپوری کبوتر نظر آتے ہیں جن کو مسے کہتے ہیں. وہ بیسیکلی وہ فروزپوری کبوتر ہیں, مسے کبوتر جو سفید آنکھ کے. دوسرے نمبر پہ ہمیں رامپوری کبوتر نظر آتے ہیں. لیکن رامپوری کبوتر میں اس لیے نہیں مانتا کہ رامپوری جہاں پہ آتا ہے نا وہ سیاہ پر رکھتا ہے. اپنا سیاہ پر رکھتا ہے, وہ چھوڑتا نہیں ہے پر. اس لیے اور یہ ایک ایسی چیز ہے, یہ ایک ایسی چیز ہے کہ ان میں کوئی پر شامل ہو جائے نا تو وہ 80 سال بعد بھی نکلتا ہے. اور آج تک کمگروں میں نے نہیں دیکھا کبھی زاک نکلا, زاک نکلا. کبھی نہیں دیکھا, نیور.